اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میرا نام ڈاکٹر آصف اظہار ہے اور میں پولیس اینڈ سروسز ہاسپٹل پشاور میں ایز اے میڈیکل اسپیشلسٹ کام کر رہا ہوں ڈاکٹر صاحب ہمارا آج کا سوال آئی بی ایس کے حوالے سے ہمارے ناظرین کو بتائیے گا آئی بی ایس کی بیماری کیا ہے ہمارے جسم میں کس تبدیلی کو آپ آئی بی ایس کا نام دیتے ہیں آئی بی ایس کا مطلب بیسکلی ایریٹیبل باؤل سنڈروم تو اگر میں آسان الفاظ میں یہ سمجھانا چاہوں کہ آئی بی ایس کیا چیز ہے انسان کا جو نظام انہضام ہے اس کی حساسیت بڑھ جاتی ہے اور اس وجہ سے جو ہے تو مختلف قسم کے مسائل پیدا ہوتے ہیں جس میں دو طرح کی بنیادی جو اہم چیزیں ہیں وہ جنم لیتی ہیں ایک آئی بی ایس کے سمٹمز ہوتے ہیں اس کو ہم آئی بی ایس ڈی یعنی ڈائریا پریڈومیننٹ یا دستوں کی بیماری آئی بی ایس بولتے ہیں اس میں یہ ہوتا ہے کہ مریض کو بار بار اس کا پخانہ نرم ہوتا ہے دست آتے ہیں اور ساتھ میں پیٹ میں مروڑ اور درد کی شکایت رہتی ہے یہ دن میں 3-4 سے لے کے 5-6 مرتبہ تک بھی لوگوں کو اس کی ضرورت پڑ سکتی ہے اور وہ واش روم جاتے ہیں زیادہ طور پر جن لوگوں کو یہ ہوتا ہے ان لوگوں میں یہ ہے کہ ان کے پیٹ میں درد اور جیسے ہی وہ ہمارے پاس آتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ جیسے ہی میں کھانا کھاتا ہوں یا کچھ کھاتا ہوں یا پیتا ہوں تو خوراک کے ساتھ ہی مجھے باتھ روم جانے کی شکایت ہونے لگتی ہے پیٹ میں درد ہونے لگتا ہے مروڑ ہونے لگتا ہے اور جیسے ہی وہ واش روم اٹینڈ کرتا ہے تو زیادہ تر ان لوگوں کا پیٹ نرم رہتا ہے اس کے علاوہ جو دوسری قسم اس کی بنیادی ہے وہ ہے آئی بی ایس کانسٹیپیشن پری ڈومیننٹ ایسے لوگوں میں زیادہ تر یہ ہوتا ہے کہ ان میں قبض کی شکایت زیادہ رہتی ہے تو مطلب جو ان کا پخانہ ہے یا بڑا پیشاب ہے وہ انتہائی سخت ہوتا ہے اور ان میں قبض کی شکایت زیادہ رہتی ہے جس کی وجہ سے ان کو بدہضمی پیٹ میں درد اور پیٹ کا پھولنا اور سوجنا اس طرح کی شکایت ان کو رہتی ہیں بنیادی طور پہ آئی بی ایس کے مریضوں میں یہ دونوں چیزیں یعنی ڈائریا اور کانسٹیپیشن یہ ایک دوسرے کے ساتھ الٹرنیٹ ہوتی رہتی ہیں مطلب کچھ دن تک پیٹ انتہائی نرم رہتا ہے پھر کچھ دن کے لیے پیٹ سخت ہو جاتا ہے تو اس کو ہم الٹرنیٹنگ باؤل موومنٹس کہتے ہیں کہ کچھ دنوں تک پیٹ نرم رہے اور کچھ دنوں تک سخت رہے تو آئی بی ایس کے مریضوں میں یہ بھی زیادہ تر دیکھا گیا ہے کہ ان کا پیٹ اکثر اوقات ان کا نظام انہضام جو ہے وہ ٹھیک طرح سے کام نہیں کر رہا ہوتا اور کبھی ان کا پیٹ نرم اور کبھی سخت رہنے لگتا ہے آئی بی ایس کے ساتھ جو بنیادی مسائل لوگوں میں زیادہ تر پائے جاتے ہیں وہ یہ ہے کہ اس کے ساتھ ڈپریشن کا آنا انزائٹی کا آنا نیند کا نہ آنا اس کے ساتھ جو ہے روزمرہ کے کام کاج ہیں ان میں ڈسٹربنس آ جاتی ہے جاب پرفارمنس اور اس پہ اثر پڑتا ہے اور لوگ ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں زیادہ تر تو بنیادی طور پہ اگر ہم یہ کہیں کہ آئی بی ایس ایک ایسی بیماری ہے جس کا تعلق صرف نظام انہضام سے نہیں بلکہ اس کا بنیادی طور پہ نفسیاتی بھی ایک عوامل اس میں شامل ہیں تو یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کیونکہ ان لوگوں میں اکثر اوقات ڈپریشن نیند کی کمی پائی جاتی ہیں آئی بی ایس چونکہ کوئی ایسی بیماری نہیں ہے کوئی جان لیوا بیماری نہیں ہے اس لیے اس کے مریض یہ مریضوں میں زیادہ عرصے تک رہتی ہے لیکن اس کے مریضوں میں کوئی نقصان کا اندیشہ اتنا زیادہ نہیں ہوتا جس طرح کے پخانے میں خون کا آنا یا وزن میں کمی کا ہو جانا یا خدا نخواستہ کوئی اور بیماری جس طرح کینسر وغیرہ ان لوگوں میں اس کا اتنا عمل دخل نہیں ہوتا تو زیادہ عرصے تک یہ لوگ بیمار رہتے ہیں اور اکثر اوقات مہینے میں زیادہ تر دن ہی ان کا پیٹ خراب رہتا ہے یا ان کو قبض رہتی ہے اور ساتھ ساتھ ذہنی دباؤ اور شدید نفسیاتی مسائل کا یہ لوگ شکار ہو جاتے ہیں کوئی مریض اپنے آپ میں یہ علامات محسوس کرے اور وہ آپ کے پاس آئے آپ اس کی ان کی تشخیص کیسے کرتے ہیں اور پھر اس کا میڈیکل جو علاج ہوتا ہے وہ کتنے عرصے تک چلتا ہے اس سے پہلے ہم جب کسی پیشنٹ کو لیبل کرتے ہیں کہ اس پیشنٹ کو آئی بی ایس کی بیماری ہے تو اس سے پہلے ہمیں کچھ چیزیں یہ جاننا ضروری ہے کہ ڈاکٹر کو کچھ چیزیں وہ رول آؤٹ کرنی پڑتی ہیں کہ وہ اس مریض میں نہ ہوں مطلب آنتوں کا کوئی انفیکشن نہ ہو آنتوں میں کوئی زخم نہ ہو کوئی اور بیماری جس طرح پخانے میں خون آنے کا تو اگر پخانے میں خون وغیرہ آ رہا ہے تو اس کی اور وجوہات ہو سکتی ہیں اس کے علاوہ جو ہے تو انفلیمیٹری باؤل ڈیزیزز جن کا ہم نے ذکر کیا تھا پچھلے لیکچر میں بھی تو انفلیمیٹری باؤل ڈیزیزز ڈاکٹر ہیز ٹو میک شیور کہ وہ اس بات کی تسلی کر لیں کہ پیشنٹ کو کوئی دائمی بیماری اس طرح کی نہیں ہے تو تب ہی جا کے ہم اس پیشنٹ کو آئی بی ایس لیبل کر لیتے ہیں لیکن یہ ہے کہ آئی بی ایس سے انسان کا جو نارمل روزمرہ کی جو اس کا کاروبار ہے اس کا جو جاب ہے یا اس کی جو زندگی ہے اس میں عمومی طور پہ مسائل پائے جاتے ہیں جن بندوں میں آئی بی ایس کی تشخیص ہو جاتی ہے ان میں سب سے پہلے جو ایک بنیادی چیز ہے وہ یہ ہے کہ خوراک میں احتیاط اور کیا اس کو لینا ہے کیا اس کو نہیں لینا خوراک میں تو اپنی ڈاکٹر کے آپ کا جو ڈاکٹر ہے اس کے مشورے کے مطابق آپ اپنی خوراک اور اپنی ڈائٹ کا خیال رکھیے زیادہ تر پھل سبزیوں کا یا ان چیزوں کا استعمال کیجیے جس میں ریشہ ہو
फाइबर डाइट अगर आप लेंगे तो आईबीएस के जो आईबीएस के जो अलामत हैं वो कम से कम पाई जाएंगी, पेट का दर्द या डायरिया का आना या इस तरह। जो एक इंतहाई बुनियादी बात मैं बताना चाहूँगा वो ये है कि खुराक की सफाई का और जो भी आप खा रहे हैं उस वो प्रॉपरली पका हुआ होना चाहिए। तो अच्छी खुराक, सब्जियाँ, फल, चिकन, मछली, अंडा वगैरह सब कुछ आप खा सकते हैं। और फिर डिपेंड करता है कि अगर किसी पेशेंट में डायरिया प्रीडोमिनेंट हो या कॉन्स्टिपेशन प्रीडोमिनेंट हो, तो जिन लोगों में फिर कब्ज़ की शिकायत ज़्यादा रहती है उनके लिए इस्बगोल का जो छिलका होता है वो इस्तेमाल करना, इसके अलावा पानी का इस्तेमाल ज़्यादा करना। खुसूसी तौर पे जिन लोगों को आईबीएस है उनसे मेरी ये गुजारिश होगी कि अगर वो तंबाकू नोशी करते हैं तो वो बिल्कुल छोड़ दें, क्योंकि तंबाकू नोशी के साथ ये अलामत बढ़ती रहती हैं। इसके अलावा अपनी नींद का खुसूसी तौर पे ख्याल रखा जाए कि आपकी नींद पूरी हो। एक एडल्ट इंसान के लिए 6 से 8 घंटे की जो नींद है वो एक पुरसकून नींद आपको चाहिए कि नींद पूरी हो। दूसरी बात यह है कि आईबीएस का जो भी पेशेंट है वो अक्सर औकात नफसियाती मसाइल का शिकार हो जाते हैं, तो ऐसे में अपने आप को मसरूफ़ रखना किसी आजमूदा काम में या किसी ऐसे काम में जो कि इंसान आसानी से कर सकता हो, जिसमें उसका दिल लग रहा हो, किसी हॉबी में अपने आप को मसरूफ़ कर लेना। सो ये चीज़ें इंतहाई ज़रूरी है ताकि आपकी लाइफ इत्मीनान से और आराम से गुजरे। इसके अलावा वर्जिश का खुसूसी रोल है कि जिन लोगों को आईबीएस है उनको खुसूसी तौर पे वर्जिश से रोज़ाना की बुनियाद पर उनको वर्जिश करनी चाहिए, जिससे उनको बहुत फ़ायदा हो सकता है। और बाकी जो है पानी और मशरूबात का इस्तेमाल ज़्यादा करना चाहिए। यहाँ पर एक बात मैं और बताना चाहूँगा कि मशरूबात का अगर हम जिक्र करते हैं, आईबीएस के पेशेंट कार्बोनेटेड ड्रिंक्स जो हैं, सॉफ्ट ड्रिंक्स जिस तरह हैं, इनसे उनको बचना चाहिए। सो नॉर्मल जो फ्रूट जूसेस हैं घर पे बना के, या इसके अलावा कावा वगैरह, या इसके अलावा जो लस्सी वगैरह का इस्तेमाल कर सकते हैं। बाज़ औक़ात होता है कि जिन लोगों को ज़्यादातर डायरिया की शिकायत रहती है उनको खुसूसी तौर पर मैं ये बताना चाहूँगा कि दूध से बनी हुई चीज़ों से अक्सर उनका पेट सूज जाता है और उनको बाज़ औक़ात गैस की और बदहज़मी की शिकायत रहती है, तो उन लोगों को अपने डॉक्टर के मशवरे के मुताबिक दूध का इस्तेमाल ज़रा कम करना चाहिए, कॉफ़ी का इस्तेमाल कम करना चाहिए जिन लोगों को ये डायरिया प्रीडोमिनेंट आईबीएस है। और एक अच्छी और सेहतमंद तर्ज ज़िंदगी अपना के तो आईबीएस के जो उसके अलामत जो हैं उनसे आप छुटकारा हासिल कर सकते हैं।